सो हाय गाइस, कैसे हो यार आप सब। आई होप आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। आप अच्छे हैं तो मैं भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी हूँ। और हाँ गाइस, एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ यार, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक नहीं किया तो। नेहा और ईशिका की प्रीवियस पार्ट में जैसा कि आप लोगों ने देखा ही था, जो हमारी नेहा होती है फाइनली उसकी आज शादी का पहला दिन होता है। और इसी दिन की खुशी में हमारी जो नेहा होती है उसको मीठे में कुछ बनाना पड़ता है। हमारी जो नेहा होती है वो किचन में जाती है और खीर बनाती है, और खीर बना के वो लेके आ जाती है। अब आगे हमारी जो नेहा होती है उसके मन में बस यही चल रहा होता है, यार पता नहीं खीर कैसी बनेगी कैसी नहीं बनेगी, पता नहीं, मैंने तो टेस्ट भी नहीं किया। हमारी नेहा हाथ में लेके खीर के कप जाती है और मम्मी जी के पास जाती है। और जब मम्मी जी हैं वो पहले नेहा के फेस की तरफ देखती हैं, फिर खीर की तरफ देखती हैं। फिर जो नेहा होती है वो मम्मी जी का फेस देखती है। मम्मी जी का जो फेस का एक्सप्रेशन होता है वो मतलब नॉर्मली होता है। वो बोलती हैं बेटा खीर बन गई। मतलब ईशिका की मम्मी थोड़ा सा गुस्से में बोलती है, तो जिस पे नेहा थोड़ी सी घबरा जाती है, बोलती है चिच्ची मम्मी जी बन गई। फिर जो ईशिका की मम्मी होती है बोलती है हाँ दिखाओ लाओ कैसी बनी है। ऐसा बोल के जो ईशिका की मम्मी होती हैं वो फिर हमारी नेहा के हाथ से एक कटोरी सी लेती हैं और उसमें से जो खीर होती है वो उसको देखती हैं। तो पहले खीर को देखती है फिर नेहा को देखती है। नेहा घबरा रही होती है, उसके मन में यही चल रहा होता है कि यार पता नहीं खीर कैसी बनी है कैसी नहीं बनी। फिर जो ईशिका की मम्मी होती है बोलती हैं बेटा मुझे नहीं सबको दो, सब लोगों को दो खीर। ऐसा बोल के फिर जो नेहा होती है उसने 3-4 कटोरी में लेके आई होती है। वो कटोरी दादी माँ दादाजी और इशिका और वहाँ पे मतलब एक और लड़की होती है उसको देती है, उन सबको खीर देती है। और जो इशिका की मम्मी होती हैं वो अभी तक नहीं खाई होती हैं। तो नेहा बोलती है मम्मी जी कैसी बनी है, जिस पे इशिका की मम्मी बोलती है बेटा टेस्ट तो करने दे, अभी तक मैंने टेस्ट किया ही नहीं कैसी बनी है। फिर जो इशिका की मम्मी होती हैं वो स्पून उठाती हैं और मतलब चखती हैं, और जैसे ही वो खाती हैं एक स्पून तो वो नेहा के फेस की तरफ देखती हैं। और जैसे ही नेहा इशिका की मम्मी की फेस की तरफ देखती है तो नेहा डर रही होती है कि भगवान जी प्लीज़ अच्छी बनी हो अच्छी बनी हो अच्छी बनी हो। इशिका की जो मम्मी होती हैं वो मुंह बनाते हुए बोलती हैं ये खीर बनाई है तुमने, बताओ बेटा तुम्हें खीर बनाने नहीं आती, तुमने आज से पहले कभी कुकिंग की है, तुम्हें पता है खीर कैसे बनती है। मतलब इशिका की जो मम्मी होती है वो नेहा को बातें सुना ही रही होती है। इशिका खड़ी होती है बोलती है मम्मी खीर बहुत अच्छी बनी है, क्या हो गया आप ऐसा क्यों बोल रही हो नेहा को। फिर जो इशिका की मम्मी होती है वो खड़ी होती है और इशिका की तरफ देखती है और हाथ बांधती बोलती है अच्छा अभी से तुम जोरू की गुलाम बन गई, वाह बेटा वाह, क्या बात है कितनी जल्दी साइड दे रही है तू। इसको खीर बनाने भी नहीं आती है, इसको बोलो खुद चख के देखे और खीर कैसी बनी है। आज इसका पहला दिन था रसोई में और इसने कैसी अजीब सी खीर बनाई है। मतलब वहाँ पे सब लोगों को पता होता है कि खीर कैसी बनी है। इशिका की मम्मी थोड़ा सा ड्रामा कर रही होती है हमारी इशिका को डराने के लिए, सॉरी नेहा को डराने के लिए। इशिका बोलती है क्या मम्मी अच्छी तो बनी है, क्या मसला है इसमें, क्या कमी है इसमें। फिर जो इशिका की मम्मी होती है वो इशिका को आँख मारती है और बोलती चुप कर के बैठ। फिर जो इशिका होती है वो समझ जाती है और नेहा जो होती है वो डरने लग जाती है और जाती है बोलती है मम्मी मम्मी वो सॉरी, मैं कभी खीर बनाई नहीं तो मुझे आती नहीं थी, और जैसा वो डब्बे में लिखा था मैंने वैसे वैसे बना दी, सॉरी मम्मी जी सॉरी, आज के बाद ऐसा कभी नहीं होगा। मतलब हमारी नेहा काफ़ी डर चुकी होती है और उसको मतलब बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी फील हो रही होती है। फिर जो इशिका की मम्मी होती है वो नेहा को इस तरह देख के वो बिना मतलब एकदम से नेहा के पास आते उसको हक कर लेती है और बोलती है बेटा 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 खीर बहुत टेस्टी बनाई है तुमने, बहुत ज़्यादा, मैं तो तुझे ऐसे ही तंग कर रही थी। फिर जो नेहा होती है बोली मम्मी सच में। फिर इशिका की जो मम्मी होती है वो उसका नेहा को पीछे करती है, उनको कटोरी लेती है और उनमें से एक स्पून नेहा को खिलाती है, बोलती है देख कितनी टेस्टी बनाई है तुमने, सच में मेरी बहू बहुत, जैसे मेरी बहू सुंदर है ना वैसे ही मेरी बहू को कभी काम नहीं किए लेकिन फिर भी कितनी अच्छी खीर बनाई है बेटा तुमने।
مطلب عشیقہ کی ممی مطلب پھر اس کی تعریفیں کرنے لگ جاتی ہیں. بولی کیا ممی آپ نے مجھے ڈرا دی. میں نے بولا پتہ نہیں سچ میں صحیح بنی نہیں, میں نے پتہ میں نے ٹیسٹ بھی نہیں کیا تھا. میں نے بولا جھوٹی نہ ہو جائے. پھر جس پہ عشیقہ کی ممی بولتی ہیں بیٹا بھائی میری بہو بنائے اور وہ اچھی نہ ہو, ایسا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا ہے. پھر یہ لوگ ایسے ہی بیٹھ جاتے ہیں, گپ شپ کرنے لگ جاتے ہیں اور بریک فاسٹ ریڈی ہو جاتا ہے. سب لوگوں کو بلایا جاتا ہے ڈائننگ ٹیبل پر. سب لوگ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ جاتے ہیں. ہماری جو نیہا ہوتی ہے آج وہ نہیں بیٹھتی ہے. عشیقہ کی جو ممی ہوتی بولتی ہے بیٹا کیا ہو گیا, بیٹھ ہمارے ساتھ بریک فاسٹ کر. جس پہ نیہا بولتی ہے ممی نہیں آپ لوگ کریں میں کر لوں گی. یہ سب بول کے جو نیہا ہوتی ہے وہ سب کے آگے کھانا پروستی ہے. سب کے آگے کھانا پروستی ہے. اور یہ کرتے دیکھ کے عشیقہ کی ممی کو بہت خوشی ملتی ہے, بہت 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 زیادہ. اور یہ چیز دادی ماں اور دادا جی دیکھ رہے ہوتے ہیں. دادا جی بولتے ہیں عشیقہ بیٹا میری پوتی نے کبھی بھی خود کچن میں جا کے کھانا تک نہیں کھایا. جب تک اس کو لا کے نہ دو تو وہ نہیں کھاتی تھی. اور آج ایسے دیکھ کے سچ میں بہت اچھا لگ رہا ہے. مجھے یہ یقین نہیں ہو رہا ہے کہ یہ میری وہی پوتی ہے. میری جب پوتی غصہ کرتی تھی نا تو جب ایسا کرتی تھی تو مجھے لگتا تھا بھگوان جی پتہ نہیں اس کا سسرال میں کیا ہوگا, یہ آگے سنبھال پائے گی کہ نہیں. لیکن جب سے یہ یہاں پہ آئی ہے نا تم لوگوں کے ساتھ رہنا سیکھ چکی ہے. اور اس کا ایٹیٹیوڈ, اس کی ضد گھمنڈ کہاں چلے گیا پتہ ہی نہیں. جس پہ عشیقہ کی ممی بولتی ہیں نہیں اس کے اندر سب کچھ موجود ہے. اور یہ میری بہو نہیں میری بیٹی ہے. جیسے وہ وہاں پہ رہتی تھی نا تو ویسے ہی یہاں پہ بھی رہے گی. چلو بیٹا بیٹھ جاؤ بریک فاسٹ کرو. جس پہ نہیں بولتی نہیں ممی آپ کر لو نا میں کر لوں گی. عشیقہ کی ممی اٹھتی ہیں اور اٹھ کے ایک چیئر مطلب اپنی چیئر پہ نیہا کو بٹھاتی ہیں اور بولتی ہیں یہ میری بیٹی ہے. میری بیٹی کے نخرے ہم ویسے ہی اٹھائیں گے جیسے آپ اٹھاتے تھے. سب پیار اس کو سیم یہاں پہ بھی ملے گا. آئی پرومس اس کو کبھی اپنے مائکے کی کبھی یاد نہیں آئے گی. جس پہ نیہا ممی جی کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہے. بولتی ہے ممی میں جب سے یہاں پہ آئی ہوں نا دادا جی مجھے وہاں کی کمی محسوس ہی نہیں ہوئی ہے. اور جو اکیلا پن میں جب ممی کو مس کرتی تھی یاد کرتی تھی اور میں روتی تھی. جب سے میں یہاں پہ ہوں مجھے ایک ماں کا پیار ملے. اور کاش میری ماں بھی ہوتی تو مجھے اتنا پیار نہیں کرتی جتنا پیار انہوں نے مجھے کیے. مجھے کچھ نہیں چاہیے. میں جب سے یہاں پہ ہوں مجھے ماں کا پیار ہی چاہیے تھا. وہ مجھے آلریڈی مل چکا ہے. اور ماں کے پیار کے ساتھ ساتھ مجھے ایک پارٹنر, مجھے سب لوگوں کا پیار ملا ہے. دادا جی سچ میں بہت زیادہ خوش نصیب ہوں. مطلب نیہا ایسی باتیں بھی کر رہی ہوتی ہے اور ساتھ میں اس کی آنکھوں میں آنسو بھی آ رہے ہوتے ہیں. عشیقہ کی ممی نیہا کو ہگ کرتی ہیں, بولتی ہیں بیٹا بس کوئی بات نہیں, تو ہماری بیٹی ہے اور بیٹی ہی رہے گی. یہ لوگ ایسے ہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. پھر عشیقہ کی ممی ساتھ والی چیئر پر بیٹھ جاتی ہے نیہا کے ساتھ. یہ سب لوگ ایسے ہی ہنسی مذاق کے ساتھ بریک فاسٹ کرنے لگ جاتے ہیں اور ایسے ہی بریک فاسٹ کر چکے ہوتے ہیں. دادی ماں کی تو طبیعت خراب ہونے لگ جاتی ہے. وہ پھر روم میں جاتی ہے, ان کے لیے ایک ڈاکٹر کو بلایا جاتا ہے ہماری عشیقہ نے اسپیشل. تو دادی ماں منع بھی کرتی ہے نہیں بیٹا بس تھوڑا سا سر میں درد ہے. لیکن ہماری عشیقہ کہاں ماننے والی تھی, وہ ڈاکٹر کو بلاتی ہے ان کا ٹریٹمنٹ کرواتی ہے. اور ایسے ہی ان لوگوں کی شادی کے کئی ہفتے گزر جاتے. یہ لوگ اپنے گھر چلے جاتے ہیں اور گاؤں والے مطلب گاؤں والوں کو گاؤں سے چھوڑ کے گاؤں والوں کو اس خوشی میں سب گاؤں والوں کے لوگ بہت کچھ دیتے ہیں. گاؤں والے بھی کافی زیادہ خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ ہماری عشیقہ مطلب کافی بڑی بزنس مین تھی. اس وجہ سے عشیقہ نے سب گاؤں والوں کو یہ بولا تھا کہ ہر منتھ میں آپ کو 5,000 فی بندے کو بھجوا دیا کروں گی. یہ سن کے تو گاؤں والے اتنے زیادہ خوش ہو جاتے ہیں کہ سب لوگ ہماری عشیقہ کو دعائیں دیتے ہیں کہ بیٹا بھگوان جی تجھے ایسے ہی کامیاب کرے.
اور گاؤں والے بھی بہت خوش ہوتے ہیں ہماری عشیقہ سے، نیہا سے، کیونکہ وہ بہت اچھی لڑکیاں تھی۔ وہ کافی زیادہ گاؤں والوں کی ہیلپ کی، جو گاؤں میں مطلب جس چیز کی کمی تھی ان سب نے وہ سب کچھ کر کے دیا۔ گاؤں میں اسکول نہیں تھا، ان لوگوں نے اسکول بنا کے دیا، سڑکیں صحیح کروا کے دیں، جس وجہ سے گاؤں والے کافی زیادہ خوش ہو گئے تھے۔ اور یہ لوگ پھر شہر چلے جاتے، دادی ماں دادا جی بھی اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں، اور عشیقہ ایک دن آتی ہے اور ممی کو بولتی ہے، ممی ہمیں ابھی یہاں سے چلنا چاہیے، کیونکہ میں نے یو ایس میں اپنا بزنس اور گھر دیکھ چکی ہوں، ابھی ہم وہیں پہ سیٹل ہو جائیں گے، اگر آپ چاہیں تو۔ عشیقہ کی جو ممی ہوتی ہیں بولتی ہیں، بیٹا میرا انڈیا سے جانے کا بالکل من نہیں کر رہا ہے، تو اور نیہا چلی جانا۔ جس پہ عشیقہ اپنی ممی کا ہاتھ پکڑتی ہے اور ان کے پاؤں میں بھی جاتی ہے، بولتی ہے، ممی یہ کیا بول رہی ہو آپ کے بنا ہم کیسے جا سکتے ہیں، اور آپ کو یہاں پہ اکیلا چھوڑ کے کبھی نہیں، اگر آپ نہیں جانا چاہتی تو کوئی بات نہیں، ہم یہیں پہ رہیں گے۔ سو گائز دیکھتے ہیں اگلے پارٹ میں کیا ہوتا ہے۔ اور ہاں گائز، ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، پلیز گائز چینل کو سبسکرائب کر دو اور ویڈیو کو لائک کر دو۔ اوکے، بائے بائے۔